اچھا جی دوسرا ہے عمل حج کے لیے وَإِن مِّنْ أُمَّةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ اس کو پڑھنا ہے جو اس کو پڑھے گا تو انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ اس کو حج پر بھیجے گا لیکن اس کے پڑھنے کا طریقہ میں نے بتایا ہوا ہے اب مغلی شاہ آپ کو دو تین دفعہ اس طریقے سے کہلائے گا آپ اس طریقہ سے پڑھیں انشاءاللہ آپ دیکھیں کس طریقہ سے آپ جاتے ہیں مغلی شاہ صاحب آ جاؤ بھائی وَإِن مِّنْ أُمَّةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ اسی طرح پر پڑھیں وَإِن مِّنْ أُمَّةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ وَإِن مِّنْ أُمَّةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ اسی طرح پر آپ نے پڑھنا جس چلایا ہے اب آپ کے ذہن میں آ گئے نا اس طرح پر آپ دو چار پانچ سات دس دفعہ دن میں پڑھ لیں پھر دیکھیں کیسے حج پر آپ نہیں جاتے خدا کیسے اسباب کا یار فرماتے ہیں اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے طرز یہی ہے جو بزرگوں نے بتایا تھا میں نے فرمایا اسی طرز میں پڑھنا ضروری ہے